ग्रामर, अल्फाज का जोड़ और अल्फाज का तोड़ जोड़ जो सेंटेंस में बनता है, जुमलों को तरकीब में लाना, एक सेंटेंस को तरकीब में, एक तरतीब में लाने को नहू कहते हैं। एक जुमले को एक तरकीब में लाना और लाने का रीजन बताना, लाने का रीजन बताना। जैसे अगर मैं आपको बोलूंगा अल कलम मकसूर, तो आपको रीजन मालूम है, आप बोलेंगे अल कलम मुब्तदा है और मुब्तदा को ज़म्मा ही मिलता है और मुब्तदा मारिफा होता है, ये रीजन है। मकसूरुन नकीरा है और ये खबर है, ये रीजन है। जब रीजन मालूम होगा तो आप वही ग्रामर है। तो ये अल कलम मकसूरुन, ये मुब्तदा खबर। अब ये सेंटेंस को बोलेंगे, ये मुब्तदा खबर मिलकर जुमला किससे शुरू हो रहा है? नाउन से शुरू हो रहा है, नाउन यानी इस्म। तो इसको बोलेंगे हम ये जुमले इस्मिया है। जुमला कहां से शुरू हो रहा है? नाउन से शुरू हो रहा है, नाउन यानी इस्म। जब जिससे शुरू होगा उससे जुमला बोलेंगे। नाउन से शुरू होगा तो हम बोलेंगे ये जुमला इस्मिया है, दिस इज ए इस्म सेंटेंस, नाउन नाउन सेंटेंस, नाउन वाला इस्म है, क्योंकि इस्म से शुरू है। कोई जुमले फेल से शुरू होते हैं, फेल से शुरू होते हैं तो उसको हम जुमले फेलिया बोलते हैं, फेल से होता है। वो जा रहा है, यज़हबु खालिदुन, इसको बोलेंगे जुमले फेलिया। आगे पढ़ेंगे। तो इब्तिदाई ग्रामर की बेसिक चीज यही है। अभी आप यहाँ से पहला स्टेप लिए है, तो ग्रामर का पहला सबक, मुब्तदा खबर का पहले सबक का पहला हिस्सा आपने अभी पढ़ा है। आगे इसमें बहुत सारी डिटेल्स आएंगी। तो ये यहाँ तक आपने पढ़ लिया था, अल कमीसु नज़ीफुन तक आप लोगों ने पढ़ लिया था। अब उसके आगे पढ़ना है इक़रा वक्तुम मज़बती अवाखिरिल कलिमात। यहाँ पढ़ते हुए लिहाज रखिएगा, यहाँ पढ़ते हुए लिहाज ख्याल रखिएगा कि कहाँ पर तनवीन देना है और कहाँ पर तनवीन नहीं देना है। तो जहाँ पर तनवीन नहीं देना है वहाँ पर अलिफ लाम नहीं आएगा, जहाँ पर अलिफ लाम आएगा वहाँ तनवीन नहीं देंगे। और आपको साथ साथ बोलना है कि जिस पर तनवीन है उसको नकीरा बोलना है और जिस पर तनवीन नहीं है उसको अलिफ लाम के साथ मारिफा बोलना है। ठीक है, चलिए अब पढ़िए वहां से। एक एक जुमले को, एक शख्स दो जुमलों को पढ़े तरतीब से, जैसे आप शेख मस्जिदुन, अल मस्जिदा, अल मस्जिदुन, अल मस्जिद, अल मस्जिदुन, अल मस्जिदा ना शेख। जबर क्यों दे रहे हैं? वहां पर शेख, वहां पर एक जगह तो तनवीन लगाना है ना शेख। जबर तो देने का रीजन क्या है आपके पास? हेलो शेख। जी शेख, अल मस्जिदुन, मस्जिदुन, अल मस्जिदुन बना शेख। मस्जिदुन अल मस्जिदु, अल मस्जिदु जी। अल मा मेरे पास आवाज इको हो रही है, मैं रिकरेक्ट करता हूँ जी। अल माउ माउन, अल बैतु बाबुन, कलमुन, अल कलम, अल कलमु, कल्बु कलबुन, कमीसुन, अल खबीसु, वलदु, वलदुन, अल वलदु जी। पहले अपने को वलदुन पढ़ना चाहिए, दो पेश तनवीन लगाना है, लास्ट में दाल के ऊपर पेश लगाना है। जहाँ पर अलिफ लाम है वहाँ पर पेश लगाइए। जी शेख। जहाँ पर अलिफ लाम है वहाँ पर एक जम्मा। जी शेख।
اور جہاں پر الف لام نہیں ہے وہاں پر تنوین لگائی، ضمے والی تنوین. الحمار الحجر الحجر صحیح ہے. ولد ہاں والد الولد الوالد الولد الولد ولد ہاں نہیں ایک ہی لفظ لکھا ہوا ہے نا، بس جو لکھا ہوا ہے وہی پڑھیے آپ. وہی پڑھنا چاہیے. حمار حمار وہی پڑھیے آپ، سنیے اشتہار مت کیجیے. حمار نکرہ ہاں حمار النکرہ. الحمار الف لام معرفہ ہاں معرفہ الف لام کے ساتھ. الف لام کے ساتھ. ہاں کیوں الف لام کے ساتھ معرفہ بول رہے ہیں؟ کیونکہ معرفہ کی کئی قسمیں ہیں، اس میں سے یہ الف لام کے ساتھ ہے. جی چلیے اس کے بعد پڑھیے کوئی دوسرے. الحسان الف ہاں لام کے ساتھ معروف حسان ہاں صحیح. نکیر. ہاں صحیح. المکتب ہاں نہیں ہو گیا ہے اب. اقرا اس کے بعد نیا سبق شروع ہو رہا ہے، نیا ایکسرسائز شروع ہو رہی ہے، نئی ایکسرسائز. اقرا وکتب. اقرا کے معنی کیا ہے؟ پڑھو پڑھیے. اقرا لکھو پڑھیے. پڑھو قرآن کے اندر جو آیت ہے اقرا بسم ربک، اقرا اسی سے ہے. اقرا پڑھیے، پڑھیے یعنی ریسپیکٹ سے بولنا چاہیے. ہاں پڑھیے، ترجمہ بھی ریسپیکٹ سے کرنا چاہیے. پڑھیے وکتب اور لکھیے، وکتب اور لکھیے. بیچ میں ایک الف آ رہا ہے، وکتب کے بعد ایک الف ہے، دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ جی شیخ. جی واو کے بعد ایک الف ہے، تو اس الف کو ہم سائلنٹ کر رہے ہیں. اس الف کو ہم کیا کر رہے ہیں؟ سائلنٹ. سائلنٹ کر رہے ہیں. تو اکتب بول کے نہیں بولیں گے ہم، واو کو سائلنٹ کر کے وکتب بول کے بولیں گے. کیا بولیں گے؟ وکتب وقت الف کو سائلنٹ کر دیں گے. الف کو سائلنٹ کر کے واو کو کاف میں ملائیں گے وکتب. اگر واو نہیں رہا تو ہم اس کو اکتب پڑھیں گے. واو اگر نہیں رہا تو ہم اکتب پڑھیں گے. جب واو آ گیا تو اس کو الف کو سائلنٹ کریں گے. یعنی اس سے پہلے کوئی بھی حرف آ جائے تو الف خود بخود سائلنٹ ہو جائے گا. وہ حمزہ ہے، اس کو حمزہ وصل کہتے ہیں، وہ خود بخود سائلنٹ ہو جائے گا. اقرا وکتب. ہاں چلیے، تو ایسا آگے آپ کو قاعدہ آئے گا تو آگے اس کو سمجھ کے پڑھیں گے. آہستہ آہستہ یہ بات سمجھ میں آئے گی. اب صرف اتنا ذہن میں رکھ لیجئے کسی گوشے میں. اب پڑھیے، اس کے بعد ایک ایک سینٹنس پڑھتے جائیے، آگے بڑھتے جائیے. المکتب مکسور. ہاں صرف آپ اس میں مبتدا خبر بولتے جائیے. المکتب معرفہ ہے، مکسور نکرہ ہے. ہاں اور یہ بھی ہے المدرس جدید. مفعول خبر ہے. المکتب بس جو کہ مبتدا ہے، مکسور خبر. ہاں بس اب دوسرے شخص بولیے، بس دو ہی باتیں بولیے اس میں، معرفہ نکرہ مبتدا خبر، بس اتنا ہی بتائیے. المدرس جدید. ہاں مدرس المدرس جدید صحیح ہے، بتائیے المدرس مبتدا ہے اور جدید خبر ہے. کیا معنی ہے المدرس جدید؟ الفاظ کا معنی بھی یاد رکھنا ہے آپ کو. جی استاذ نئے ہیں. ہاں استاد نئے ہیں. جدید کا اپوزٹ کیا ہے؟ قدیم. قدیم. ہاں جدید کا اپوزٹ ہے قدیم. ٹھیک ہے، اس کے بعد کا جملہ پڑھیے، کوئی ترتیب سے پڑھیے. کون ہے ابھی؟ کون بول رہے تھے؟ میں شیخ. جی ابو القمیص. یوسف. ہاں آگے بڑھیے. یوسف کے بعد القمیص وسخ. القمیص واسق. صحیح پڑھا آپ. ہاں قمیص گندا ہے. القمیص گندی ہے. جی ہاں گندی ہے، قمیص گندی ہے. القمیص ٹھیک ہے، الف لام کے ساتھ معرفہ ہے اور وسیخ یہ نکرہ ہے. قمیص ٹھیک ہے. مبتدا ہے اور وسیخ یہ نکرہ ہے، یہ وسیق خبر کا ہے. اپوزٹ سوری، کیا ہے؟ وسیخ کا نظیف. ہاں ویری گڈ، جمیل جدا. ٹھیک ہے، اس کے بعد پڑھیے بھائی.
اللبن بارد. यस, اللबन बारिदुन, सही है. اللبن بارد. اللبن مبتدا ہے اور باردن خبر ہے. باردن کا हाँ اپوزٹ حار ہے. हाँ, बारिदुन का अपोजिट حار. हारुन. حار. ठीक है, उसके حار. बाद पढ़िए. उसके बाद पढ़िए, कोई दूसरे आदमी रेडी नहीं है. आगे वाले المسجد जो है उसके बाद बारी. المسجد المسجد مفتوح. हाँ المسجد مبتدا ہے, مفتوح हाँ خبر ہے. हाँ, मफ्तून का अपोजिट क्या है? मफ्तून का مفتوح माना کا और उसका अपोजिट مقفول. مغلق مقفول. مغلق मफ्तून का माना क्या है? مغلق مفتوح کا معنی کھلا ہے, کھلی ہے, हाँ, مسجد खुला کھلی है. ہے. तो अब बंद है बोलने को खुला क्या है. बोलेंगे? مقفول. हाँ, مقفول. मुगलकुन. مغفل. मुगलकुन, مغلق. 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 मीम جی गैन جی, लाम काफ, मुगलकुन. مغلق. हाँ, याद कर جزاک اللہ लीजिए, خیر. मुगलकुन. مغلق. हाँ हाँ, مغلق. جی. ठीक है, उसके बाद पढ़िए. الحجر کبیر. हाँ, الحجر مبتدا ہے, کبیر خبر ہے. अलहजर के الحجر, माने क्या है? الحجر کے معنی پتھر کے ہے. हाँ, पत्थर. پتھر. کبیر کے معنی بڑا ہے. उसका अपोजिट क्या है? صغير چھوٹا. صغیر. صغیر الحجر सही. कबीरुन सगीरुन, ध्यान में बिठा लीजिए बात. ठीक है. हाँ, उसके बाद पढ़िए. اللبن بارد والماء हाँ, حار. जी. دودھ ٹھنڈا ہے اور پانی گرم ہے. अच्छा, मुब्तदा कौन है? مبتدا لبن. اللبن مبتدا اور باردن جو ہے خبر ہے. والماء ठीक है. والماء مبتدا اور حار خبر ہے. الماء मुब्तदा, हारुन खबर है. ठीक. خبر ہے. उसके बाद पढ़िए. المهندس جالس والمدرس واقف. जी. المهندس مبتدا ہے, جالس خبر ہے. المدرس مبتدا ہے, واقف خبر ہے. जी, दोनों مہندس मारिफा بیٹھا कौन ہوا है, नकीरा कौन है? معرفہ. المہندس جالس نکرہ जालिसुन ہے. का अपोजिट क्या है? جالس واقف. वेरी गुड. ठीक है, उसके बाद पढ़िए. القمر بعید. हाँ قمر مبتدا हाँ, ہے, بعید خبر ہے. बैजुन का अपोजिट क्या है? قریب. قریب. हाँ, जो बोल रहे हैं वही बोलिए. बैजुन करीबुन, सही है. हाँ, उसके बाद पढ़िए. المندیل نظیف. अलमिंदीलु नजीफुन. अलमिंदीलु के माने المندیل نظیف. مندیل رومال. نظیف یعنی हाँ, दस्ती. صاف ستھرا. ठीक है. हाँ, नजीफुन का अपोजिट. وسیخ. وسیخ. नजीफुन का अपोजिट وسیخ वसीखुन. वसीखुन मैला. میلا. نظیف हाँ, صاف ستھرا. अलमंदीलु नजीफुन. ठीक है. نظیف. अब इसके बाद जो तमरीन आ रही है, पहले उसकी हेडलाइन पढ़िए. हेडलाइन क्या है? इमला मला, हम लोग से इमला अल फराग, फिल इन द ब्लैंक. इमला के माने भरिए, फिलअप कीजिए. अल फराग खाली जगह. इमला अल फराग, खाली जगहों को आप भरिए. फीमा यली, जो नीचे आ रहा है. बिवज़इल कलिमतिल मुनासिबा, एक मुनासिब लफ्ज रखिए. जो मिनल कलिमातिल आतिया, जो कलिमात मुनासिब है. यहाँ पर नीचे 6 सेंटेंस हैं, 6 लफ्ज नीचे लिखे हुए हैं. 1 2 3 वाहिद इसने सलासा, 6 लफ्ज लिखे हुए हैं और उसके ऊपर 6 अल्फाज ऊपर जोड़े हुए हैं. तो किसके साथ कौन सा सुइटेबल होगा? ऊपर जो लिखा हुआ है वो नकीरा के साथ है. नकीरा के साथ क्या आता है?
मुब्तदा आता है या खबर आती है? मुब्तदा खबर शेख। नकीरा के साथ क्या आता है? खबर खबर है। खबर मारिफा मारिफा पहले फिर नकीरा। मुब्तदा नकीरा यानी खबर कैसे आती है? ऊपर में जो मुब्तदा के अल्फाज वजह लिखे हैं वो खबर के लिए है या मुब्तदा के लिए है? बोलिए जरा। खबर के लिए। खबर तनवीन के हाँ, लिए वो खबर के लिए है तनवीन क्योंकि यहाँ पर मुब्तदा मौजूद है, यहाँ पर जी मुब्तदा मौजूद है, मौजूद तो आपको मुनासिब जुमला उठाकर वहां रखना है। कोई मुनासिब खबर के लिए कोई लफ्ज उठाकर वहां पर रखना है। चलिए आगे, जहां से रुके थे फिर वहां से आगे बढ़िए। अल हजरू, उसके बाद बोलिए सकीलुन। वहां पर। हाँ, अल सकीलुन, हजरु सकीलुन। सही है। तो अल हजरू सकीलुन, आपने क्या रखा वहां पर? मुब्तदा रखा, खबर रखा? जी खबर रखा। खबर। वेरी गुड, सही। उसके बाद का दूसरा वर्ड, उसके बाद का अल दूसरा बाबु वर्ड मफ्तूहुन। अल बाबू मफ्तूहुन। जिनकी बारी है वही पढ़िएगा, जिनकी बारी है तरतीब से वही पढ़िएगा, आगे पीछे जी सर। डिस्टर्ब मत कीजिएगा। हाँ, अलबाबु मफ्तूहुन मुनासिब है, ठीक है, सही है। उसके बाद तीसरा पढ़िए। अल क़मरु जमीलुन। अल क़मरु अल जमीलुन, क़मरु जमीलुन। हाँ जी। ठीक है। अल क़मरु जमीलुन, सूरज चांद, अल क़मरु के माने चांद, जमीलुन चांद खूबसूरत, खूबसूरत। जी। जी। अच्छा, जमीलुन का अपोजिट क्या है भाई? हाँ, शेख कबीह जमीलुन का हाँ, कबीहुन, बिल्कुल सही बताया। किसने कहा भाई? नाम क्या है? मकसूद आलम शेख। अच्छा, वेरी गुड। हाँ, क्या है शेख जमील उनका? कबीहुन, काफ बा या हा, कबीहुन। कबीहुन। जमीलुन का अपोजिट कबीहुन, काफ बा या हा, जमीलुन खूबसूरत, बदसूरत, जी। उसके बाद पढ़िए। अल वरक़ु अल खफीफुन। वरक़ु खफीफुन। अल वरक़ु खफीफुन, कौन पढ़ रहे हैं? आप बोलिए। मकसूद आलम शेख। कौन बोल रहे थे भाई? हाँ बोलिए। अल वरक़ु खफीफुन, सही है। माना बोलिए। माना बताइए अल कागज वरक़ु कागज खफीफुन का। हल्का, कागज हल्का है। हाँ, खफीफुन का अपोजिट क्या है? सकीलुन। सकीलुन। सकीलुन, सही। हाँ, उसके बाद अल मिंदील वसीखुन। अल मिंदीलु वसीखुन, सही है। हाँ, अल्लबनु हारुन। अल्लबनु हारुन, सही है। हारुन का अपोजिट क्या है? बर्दुन। बारिदुन। बारिदुन। बारिदुन, बर्दुन नहीं, बर्दुन बारिदुन। बारिदुन बोलिए। हाँ, हारुन बारिदुन, जी। अब यहाँ क्या करना है? उसके बरक्स, पहले वहां पर मुब्तदा मौजूद था, खबर मौजूद नहीं थी, आपने खबर ढूंढकर वहां पर लाया है। अब यहाँ पर खबर दी गई है, मुब्तदा आपको अपने जहन से सोच कर लाना है। इमलाइल फराक, खाली जगहों को फुल कीजिए। फीमा यली बिवद कलिमतिन मुनासिबा, अब तक आपने इतने सारे अल्फाज सीखे हैं, अब आपकी वेकेबलरी यहाँ काम आएगी, आपकी वेकेबलरी यहाँ काम आएगी। तो अब आप यहाँ पर आगे खबर से पहले मुब्तदा लाइए, और मुब्तदा पर अलिफ लाम का होना जरूरी है। मुब्तदा मुज़क्कर हो क्योंकि खबर मुज़क्कर है, फिर साथ में उस पर पेश आना चाहिए। हाँ बोलिए भाई। नज़ीफुन से पहले क्या आएगा? अल मिंदीलु नज़ीफुन। अलमिंदीलु। अल मिंदीलु नज़ीफुन, नज़ीफुन। अच्छा, अल मिंदीलु को हटाकर कोई दूसरा भी सोच सकते हो तो सोचिए, अल कोई लफ्ज कमीस। आपको मालूम हो। कमीसु। हाँ, अल कमीसु, ये भी हो सकता है, सही है, ठीक है। चलिए ओके। उसके बाद पढ़िए। मकसूर से पहले अलकलम क्या आएगा? मकसूरुन। अल मकतब कलमुन। मकसूर। कलमुन हाँ, मकसूरुन। कलम
القلم مكسور آپ کیا بول رہے ہیں سوچ کر بولیے. پہلے ہم مبتدا لانا ہے. مبتدا کے شرائط کیا ہے ذہن میں لائیے. جی شیخ القلم مکسور. ہاں القلم مکسور. ٹھیک ہے آپ لکھنا نہیں چاہ رہے قلم توڑ دیا آپ کوئی بات نہیں. دوسرا جملہ بولیے. القلم کی جگہ پر دوسرا جملہ لائیے. المکتب القلم مکسور. کے بعد سے پہلے دوسرا جملہ لا کے بولیے ذرا. القلم کی جگہ مکسور سے پہلے المکتب مکسور. المکتب مکسور. صحیح ہے. ہاں ٹھیک ہے. ہاں قریبون کون بول رہے تھے بولیے آپ قریبون کے بارے میں. البیت قریب. البیت قریبن. صحیح ہے. ہاں قریبن کا اپوزٹ کیا ہے بعيد بعید. بعید. صحیح ہے. ٹھیک ہے اس کے بعد بولیے. الشمس بعيد. ہاں الشمس بعيد. الشمس بعید. کون بول رہے ہیں نام بولیے. مریم. ام ماریہ. بیٹا الشمس بعید ظاہری طور پر آپ صحیح بول رہے ہیں لیکن یہ غلط ہے. دوسرا لفظ بولیے کیوں غلط ہے میں بھی بتاتا ہوں آپ کو. ہاں کوئی دوسرا لفظ بولیے. القمر بعيد القمر انہیں کو بعيد. بولنے دیجیے. ام ماریہ کو بھی بولنے دیجیے. جی بولیے بیٹا. القمر بعيد. جی المسجد بعيد. المسجد بعید. صحیح ہے. الشمس بعید کیوں غلط ہے کہ الشمس مذکر نہیں ہے مؤنث ہے. جی سر. الشمس کیا ہے مؤنث. قرآن نے اس کو مؤنث استعمال کیا ہے. جی ہاں ہاں اذا الشمس کورت. کورت مؤنث استعمال کیا ہے. الشمس طالعۃ. ٹھیک ہے تو اس لیے یہاں سے الشمس مؤنث کو مذکر کے ساتھ نہیں لا سکتے. اگر الشمس بعیدۃ بولیں گے تو صحیح ہو. ٹھیک ہے اس کے بعد السیارۃ الرجل واقف. واقف. ہاں السیارۃ الرجل واقف. واقف. ہاں السیارۃ. السیارۃ واقف. کون بول رہے ہیں بھائی. عبد الخالق. عبد الخالق. السیارۃ مذکر ہے مؤنث ہے بیٹے. اچھا مؤنث ہے سر معافی چاہیے. مؤنث کو مذکر کے ساتھ نہیں جوڑی ہے نا. جی جی جی. الرجل مذکر واقف. لائیے. مذکر لا کر جوڑیے اس کو. الرجل واقف. الرجل واقف. صحیح ہے. ہاں ٹھیک ہے اس کے بعد الولد جالس. ہاں بچہ بیٹھا ہے. جی صحیح ہے. ہاں بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک ہے اس کے بعد القلم الحجر قدیم. كبير. الحجر کبیر. ابو کبیر. ہاں صحیح ہے. اس کے بعد آگے بڑھیے. ہمارے پاس تعداد 50 تک ہو گئی. 53 سے 3 لوگ روزہ کھولنے کے لیے چلے گئے. چلیے ہاں باقی کے بولیے آپ لوگ. ابھی 50 کا بہت باقی ہیں. البیت قدیم. البیت قدیم. صحیح ہے. ہاں قدیم کا اپوزٹ. المسجد ہاں جديد جديد. مسجد جدید. جدید. المسجد جدید. تو آپ تک مبتدا خبر کی مذکر کی کئی مثالیں آپ لوگوں نے سیکھ لی ہیں. اب یہاں پر بتایا جا رہا ہے الکلمات الجدیدہ. یہ ڈکشنری ہے. نیو ورڈس. الجدیدۃ یہ نیو ورڈس. الکلمات ورڈس. الجدیدۃ نئے الفاظ. اس سبق میں جو نئے الفاظ آئے ہیں آپ لوگ اس کو نوٹ کر لیجئے گا الگ سے اس میں اور یاد کیجئے گا. ہاں ایک کال آ رہی ہے مجھے میں بھی جوائن کرتا ہوں. کال آ رہی تو نہیں. کہاں تک پہنچے تھے کون پڑھ رہے تھے. الکلمات الجدیدہ. الکلمات یہ جمع ہے کلیمتن کی. الکلمت کی جمع ہے الکلمات. واحد ہے اس کا الکلمت اور یہ جمع ہے الکلمات الف تا کے ساتھ. جو ابھی آپ کو شیخ پڑھا رہے تھے جمع مؤنث سالم کا
آگے اس کا قاعدہ بھی انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے، بہت آسان ہے۔ الکلمۃ واحد ہے، الکلمات جمع ہے اور یہ مؤنث ہے۔ الجدیدۃ یہ واحد ہے، مؤنث ہے، نئے کے معنی۔ جدید آپ نے پڑھا تھا تو یہاں پر تا لگا دیے تو جدیدۃ ہو گیا، الجدیدۃ یا الجدیدۃ، ٹھیک ہے، اس کے معنی نئے۔ تو نئے الفاظ میں الفاظ کی ویکیبلری آپ کو واقف ہونی چاہیے، ایک مرتبہ آپ لوگ پڑھ لیجئے، سمجھ میں آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ ہاں پڑھتے رہیے، نئے الفاظ پڑھیے۔ القمر چاند، جدید نما، قدیم پرانا، واسق گندا، نظیف صاف، حار گرم، بارد ٹھنڈا، صغیر چھوٹا، کبیر بڑا، ہاں سخن کھلا ہوا، مکسور ہاں ٹوٹی ہوئی، ٹوٹا ہوا، ہاں صحیح۔ ٹوٹا ہوا، ثقيل طويل باري بھاری، خفيف هلكا ثقيل بھاری، ہاں خفیف خفیف ہلکا، ہلکا، جمیل خوبصورت، جی واقف کھڑا، جالس بیٹھا، ہاں ٹھیک ہے، چلیے ہاں۔ اچھا اس کے بعد نیچے پڑھیے۔ نجم النجم، نجم النجم، ہاں رجل الرجل، رجل الرجل، ہاں ٹھیک ہے۔ اس کے دیق بعد دیق الدیق، الدیق، ہاں طالب الطالب، اچھا یہاں کیا چیز محسوس کی آپ اس میں؟ یہ اس طالب نجم النجم پڑھ رہے ہیں تو اس میں آپ کو نئی چیز کچھ محسوس ہوئی یا نہیں جی ہوئی؟ جیسے نارمل یہ جیسے پڑھ رہے تھے آپ المسجد مسجد، المسجد، الماء ماء، ایسے اس میں کیا فرق محسوس جس کیے؟ میں یہ ایک محسوس ہوئی ہے کہ اس میں الف لام کے ساتھ معرفہ نہیں ہے بلکہ یہ نون مشدد کے ساتھ پڑھ رہے ہیں۔ اچھا آپ یہ محسوس کیے، دوسرے کیا محسوس کیے بھائی؟ الف لام کے ساتھ جو پڑھا نہیں جا رہا یہاں پر، معرفہ ہے ہاں لام اور نہیں دوسرا پڑھا جا نکیرہ رہا ہے، यहाँ पर शेख लाम नकीरा और मारिफा। अलीफ दो भी नहीं पढ़ा जा रहा, बाद वाला हुर्फ को मिला के पढ़ रहे हैं ना शेख। ہاں ہاں हुर्फ اس में शमसी का فرق पढ़ा یہ जा रहा ہے शेख, हुर्फ शमसी का पढ़ा जा रहा। صحیح حروف ہے۔ شمسی، تو جس حروف میں لام نہیں پڑھا جاتا ہے اس کو حروف شمسی کہتے शमसी ہیں، का اور جن حروف میں لام پڑھا جاتا ہے اس کو حروف قمری कमरी کہتے ہیں۔ कहते قمری، القمر میں قاف قمری، لام پڑھا جاتا ہے، الشمس میں لام نہیں پڑھا جاتا ہے۔ تو سورج اور چاند، چند الفاظ چاند والوں کے ہیں، چند الفاظ سورج والوں کے ہیں۔ آپ اپنے نام کے لحاظ سے غور کر لیجئے، آپ چاند بھائی ہیں، سورج بھائی ہیں، اپنے نام کے ساتھ الف لام لگا کے دیکھیے، آپ کے نام کے ساتھ الف لام لگا کے بولا جا سکتا ہے یا الف لام کو سائلنٹ کیا جا سکتا ہے؟ ہاں جیسے عبد الرحمن میں الف لام سائلنٹ ہے۔ فیصل کے اوپر الف لام لگائے تو کیسا بولیں گے بھائی؟ शेख हमारे नाम में अल शोएबुन मतलब शोएब शीन शम्स से है शेख। شعیب میں الف لام سائلنٹ ہو جاتا ہے شین میں، जी शेख ये الشعیب हुर्फ शमसी का होता है जी। والشمس ہے نا، شین شمسی ہے نا، जी शेख शम्स से होता الشمس है میں کہاں الف لام کہاں پڑھا جا رہا ہے؟ والشمسی، जी शेख। एक्चुअल क्या है अलीफ लाम नहीं पढ़ रहे शेख, शीन को पढ़ रहे ना, तो हुर्फ शमसी ہاں शम्स से है शेख ये। ہاں آپ کا لفظ شعیب شمسی سے ہے، جی صحیح ہے۔ مسعود، ہاں مسعود عالم شیخ آپ کا نام کیسے ہے بھائی؟ قمری سے شیخ، المقصود، ہاں تو سب اپنے اپنے نام کا جائزہ لے لیجئے، سمجھ میں آئے گا۔ تو یہاں پر دو چار لفظ جو لا کر بتائے گئے ہیں، ایک میں سب میں شمسی ہیں، نجم النجم یہاں پر نہیں پڑھا جا رہا، اوپر جتنی بھی مثالیں آئی تھی وہاں پر الف لام پڑھا جا رہا تھا، جیسے الحجر، الولد، الحمار، القلم، الماء، المسجد، الحصان، سب پڑھا جا رہا تھا۔ تو اب یہاں پر نہیں پڑھا جا رہا ہے، جو نہیں پڑھا جا رہا ہے اس کو حروف شمسی کہتے ہیں۔ یہ 14 حرف ہے، وہ 14 حرف ہے،
حروف شمسی کے 14 حرف ہیں، حروف قمری کے 14 حرف ہیں، اگلے والے سبق میں ہم پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ کنٹینیوس کرنا ہے، روک دینا ہے؟ روک دینا شیخ. جی شیخ بس شیخ